السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وقفا والسلام علی عبادہ الذین اصطفى اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ حضرات گرامی، کچھ عرض کرنے سے پہلے بہتر اور مناسب سمجھتا ہوں کہ ہم اور آپ اپنے آقا و مولا حضور ذان نور صافی یوم النصور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کرے۔ پڑھے بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وسلم وصلو علیہ صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ برادران ملت، آج کی اس نورانی بزم میں خواجہ خواجگان شہنشاہ ہندوستان نائب النبی عطا رسول خواجہ معین الدین چشتی سنجری سم ازمیری علیہ رحمت و رضوان کی کرامات طیبات میں سے کچھ کلامات عرض کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ آپ حضرات نہایت ہی اطمینان اور ادب و سکون کے ساتھ تشریف رکھے اور جو کچھ میں عرض کروں اسے غور سے سنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ خواجہ خواجگان شہنشاہ ہندوستان سرکار خواجہ غریب نواز علیہ رحمت رضوان کی بارگاہ میں منقبت کے چند سال پہلے سماعت فرما لیجئے، پھر میں سلسلہ گفتگو آگے بڑھاؤں۔ غریب آتے ہیں در پہ، غریب آتے ہیں در پہ، تیرے غریب نواز، غریب آتے ہیں در پہ، تیرے غریب نواز، غریب آتے ہیں در پہ، تیرے غریب نواز، کرو غریب نوازی، کرو غریب نوازی، میرے غریب نواز، کرو غریب نوازی، میرے غریب نواز، غریب آتے ہیں در پہ، تیرے غریب نواز، کرو غریب نوازی، میرے غریب نواز، تمہارے در کی کرامات، تمہارے در کی کرامات، یہ بارہا دیکھی، تمہارے در کی کرامات، یہ بارہا دیکھی، غریب آئے یار ہو گئے غریب نواز، غریب آئے اور ہو گئے غریب نواز، تمہاری ذات سے میرا، تمہاری ذات سے میرا بڑا تعلق ہے، تمہاری ذات سے میرا بڑا تعلق ہے، کہ میں غریب بڑا تم، کہ میں غریب بڑا تم، بڑے غریب نواز، کہ میں غریب بڑا تم، بڑے غریب نواز، غریب آتے ہیں در پہ، تیرے غریب
नवाज करो गरीब नवाजी मेरे गरीब नवाज लगा के आस में बड़े दूर से आया हूँ लगा के आस में बड़े दूर से आया हूँ मुसाफिरों पे करम के मुसाफिरों पे करम के जिए गरीब नवाज मुसाफिरों पे करम के जिए गरीब नवाज। खुलूस व मोहब्बत के साथ एक मर्तबा और दरूद से पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना सफियाना हबीबना मौलाना मुहम्मद बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रत गिरामी सुल्तानुल हिंद हज़रत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती संजरी सम अजमेरी अलैहि रहमत व रिजवान की ज़ात गिरामी मुहताज तारीफ नहीं। आज हिंदुस्तान में जितने मुसलमान नजर आ रहे हैं आप ही की पाक कदमों की बरकत है, क्योंकि हिंदुस्तान में इस्लाम की रोशनी आप ही की कोशिश से फैली है और मुसलमानों की फरमा रवाई का संगे बुनियाद आप ही के हाथों नसीब किया गया और तबलीग इस्लाम का निजाम भी सबसे पहले आप ही ने सरजमीन हिंद में कायम की। आप नजीबुल तरफिन सैयद है और आपके 730 हिजरी में विलादत बासआदत हुई। आपके मुर्शिद गिरामी जनाब गयासुद्दीन हस्ते संजरी बहुत दौलतमंद और फारगुल अल्बाब थे और उन्होंने आपको बड़े नाजो नईम से परवरिश किया था। अभी आप कमसुन ही थे कि पितरे बुजुर्गवार का साया सबकर आपके सर से उठ गया। ताहम वालिद मोहतरम ने बहुत कुछ माल व असबाब छोड़ा था। सिर्फ दो बेटे थे और आपके हिस्से में सिर्फ एक वैसिया बाग और एक पंचक्की आई थी। आप बड़े ऐशो व इज्जत के साथ अपनी जिंदगी बसर कर रहे थे। खानदान भी मुहतरम था, शहर में भी बड़ी इज्जत थी। लोग आपको बड़े मंजूर की निगाह से देखते थे। इमारत व जागीर का ये दौर गुजर रहा था, लेकिन अल्लाह ताला को आपसे एक बड़ा काम लेना था। नजर इम्तिहान आप पर पड़ चुकी थी। एक रोज अपने बाग में बैठे हुए थे कि एक कामिल वक्त और मजदूर जमाना हजरत इब्राहिम तंदूरी अलैहि रहमा बाग में चले आए। आपने उनकी बड़ी इज्जत की अदब से एक जगह ले जाकर बैठा दिया और अंगूर के गुस्से आपके सामने पेश किए, जिन्हें आपने बड़े शौक से खाया और चंद अंगूर अपने मुंह में चबा कर आपको दिए, जिन्हें आपने बेतकलीफ खा लिया। खुदा जानता है कि इस सहाबे कमाल मजदूर के लुआबे रहम में कैसी बरकत और नूरानियत थी कि हलक से उतरते ही सीना अनवारे इलाही का गंजीना बन गया और साथ ही साथ तबीयत भी दुनिया और दुनिया के मसद और इज्जत से यकसर हो गई और आन की आन में कुछ से कुछ बन गए। मजदूर तो चले गए, लेकिन आप वहाँ से उठकर घर तशरीफ लाए और बाग वगैरह फरुख्त कर जो रकम हाथ आई फौरन खुदा की राह में लुटा दिया। हालात बदल चुकी थी। घर से निकल खड़े हुए, पहले तो तकमील की, उसके बाद समरकंद से भी रवाना हुए। अब हज का इरादा था कि अस्नाई राह में सुबह निसापुर के मशहूर कस्बा हारून में आपकी हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी अलैहि रहमत व रिजवान से मुलाकात हुई, जो शेख वक्त और बुलंदी पाया बुजुर्ग थे। इसलिए आप हजरत के हाथ पर बेअत हो गए। बेअत से मुशर्रफ हो जाने के बाद तकरीबन 20 साल अपने शेख की खिदमत की और इसी दौरान हजरत के साथ ही मुतादा हज भी किए और इसी सुबहत व खिदमत में बातें फैज़ व बरक़ा से माला माल भी हुए और हजरत और इसी सुबहत व खिदमत में बातें फैज़ व बरक़ा से माला माल भी हुए। ख्वाजा गरीब नवाज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की
باطنی استعداد کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت ہارون علیہ الرحمہ نے آپ کو خرقہ خلافت 2.5 سال ہی میں عطا کر دی اور آپ مختصر سی مدت میں اپنے مرشد گرامی کے جانشینی بہترین اہل ثابت ہو چکے تھے۔ اب آپ کو اس عہدے کے مشائخ کرام سے ملاقات کا شوق پیدا ہوا، اس لیے آپ نے غزودی، بغداد، تبریز، اصفہان اور محمود اور غزنی ہوتے ہوئے اور سینکڑوں اولیاء صوفیاء سے ملاقات کرتے اور ان سے فیض و برکات حاصل کرتے ہوئے ہندوستان کا ارادہ فرمایا اور ہر چمن سے پھول چنے اور گلزار سے گلیاں لیے اور خود کو گلستان بنا لیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پڑھے درود شریف۔ اللہم صلی علی سیدنا صفینا ابینا مولانا محمد وآلہ وسلم وصلو علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ حضرات گرامی، یہ تو آپ سن ہی چکے ہیں کہ خواجہ غریب نواز خواجہ خواجگان شہنشاہ ہندوستان سرکار خواجہ غریب نواز اپنے مرشد گرامی کے ساتھ متعدد حج کو گئے، مگر آخری سفر میں حضرت ہارون علیہ الرحمہ نے خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر اور آپ کا ہاتھ پکڑ کر بارگاہ الہی میں یہ عرض کیا کہ الہی معین الدین کو تیرے سپرد کرتا ہوں۔ تو اسی وقت غیب سے آواز آئی، ہم نے قبول کی۔ خواجہ خواجگان سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ شریف میں گنبد خضرا کے سامنے روزہ تحریر کی جالیہ تھام کر سلام عرض کیا تو اندر سے آواز آئی، وعلیکم السلام یا قطب المشائخ، ہم نے ہندوستان کے ولادت تمہارے سپرد کی، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔